बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अना सुन्नी मुस्लिम, अना सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? आदम। आदम, किस मसलक से हैं आप? नहीं, कि अभी तो फिलहाल किसी मसलक से नहीं हो। आपका जो है ऐसे ही चैनल देखा था, मुनाजरा जो है मैं देख रहा था यूट्यूब में। मैं ये कह रहा था किसी मसलक से नहीं है तो भी एक मसलक है। अच्छा जी हाँ, कह सकते हैं जैसे कुरान और सुन्नत अहले बैत को जो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसको फॉलो करना मानना। तो कुरान और सुन्नत और अहले बैत को तो हम भी मानते हैं। नहीं, हमें आपका मसला नहीं पता। हमने ऐसे चैनल देखा था तो हमने कहा कुछ नहीं। नहीं, आप कुरान और सुन्नत और अहले बैत को मानते हैं ना आप? जी बिल्कुल। तो मैं भी वही मानने वाला हूँ जो रिटर्न में है और समझ में आता बिल्कुल मानते। तो जो समझ में नहीं। अच्छा ये बताइए, क्या जो आपको समझ में नहीं आता है कुरान और हदीस से उसको आप नहीं मानते हैं? नहीं, उसको आलिमों से जैसे पूछता है जिसकी बात लॉजिकली लगती है कि हाँ ये हो सकता है। तो क्या पूछना चाहते हैं आप, ये बताइए। जैसे नहीं, आप किस मत से लगते हैं? जैसे अभी तो हम सही बताएं बना हमारा किसी अपना बता रहे जैसे किसी मसलक में भी बिलीव नहीं है, सारों से इख्तिलाफ है। ऐसा कोई वो नहीं है कि काफिर मानते नाउजुबिल्लाह, सब मुस्लिम है, नमाज पढ़ते। सब मुस्लिम नहीं है। अल्लाह के रसूल की हदीस झूठी नहीं हो सकती है ना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला वाहिदा, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तनद हदीस है जिस पे हर मसलक का इत्तेफाक है। समझ रहे हैं कि बनी इसराइल की उम्मत जो है 72 फिरकों में बट गई थी, हमारी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी। कुल्लुहुम फिन्नार, सारे जहन्नमी होंगे इल्ला वाहिदा, मगर एक। तो ठीक है ना। तो अब जितने भी फिरके हैं सबका अपना हक होने का दावा है, ठीक है। तो आप सबको मुस्लिम तो नहीं कह सकते हैं, सब मुस्लिम नहीं है। जितने भी फिरके हैं सब मुस्लिम कैसे हो सकते हैं? उसमें से कोई एक ही हो सकता है। हाँ, मैं एक्सप्लेन कर रहे हैं ना उसको जी। अगर गलत लगे तो आप करिए एक्सप्लेन। हदीस में जो है ये आया कि 73 फिरके बनेंगे 72 जहन्नम में जी, ठीक है। लेकिन वहाँ ये नहीं आया कि सब हमेशा के लिए जहन्नम में जाएंगे। पहली बात ये एक मिनट रुक जाइए। एक्सप्लेन आपने किया तो जरा सा सुनते भी जाइए। ये आपने कहाँ से माना बनाया है कि सब हमेशा के लिए जहन्नम में नहीं जाएंगे? इसका क्या मतलब होता है? ये कहाँ से आपने नहीं सुनिए बात को बता रहे हैं। आलिम लोग कहते कि हमेशा जाएंगे जहन्नम में। तो मतलब ये फिर जन्नती भी हो सकते हैं। 3 लोगों का जिक्र है कि हमेशा जहन्नम में रहेंगे। पहला अल्लाह के साथ जिसने शिरक किया, दूसरा जिसके सुनिए ना। अरे सर सुनिए, वो जो अल्लाह के साथ शिरक किया वो जहन्नम में जाएंगे, वो जहन्नमी है, ठीक है। तो उनके साथ ये कहाँ लिखा हुआ है कि वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे? अल्लाह ने कसम खाई। हदीस पढ़िए, कुरान पढ़िए। अल्लाह ने कसम खाई है, कुरान पढ़िए। वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे, ये इसमें लफ्ज होना चाहिए, हमेशा दायमी। और दूसरी बात, हेलो दूसरी बात आदम साहब, दूसरी बात के जो मैंने हदीस पढ़ी है उसमें हमेशा जहन्नम में नहीं रहेंगे, इसका जो है आपने माना हदीस कुरान कहाँ से पढ़ा, ये भी आप जो है साफ साफ वजाहत करिए। चलिए, कुरान हदीस ये जो है अगर आप गूगल में सर्च करें। मैं गूगल का मुफ्ती नहीं हूँ, मेरे पास किताब पढ़ी है और कुरान का हवाला हमारे पास भी सबका तर्जुमा मैंने सुना है लेकिन पढ़ा नहीं है। जो तो इबारत पढ़िए ना, कुरान की आयत पढ़िए ना। कौन सी सूरह है, आयत नंबर क्या है? मेरे पास कुरान है, मैं निकाल लूंगा। वो आप उतना कर दीजिए जी। पढ़ रहे हैं? कुरान है वहीं तो ढूंढ रहा है, तो मैंने खुद से भी इकट्ठा कर रखी।
ارے آیت نمبر بتا دیجیے نا, سورہ بتا دیجیے, میں نکال دیتا ہوں, میرے پاس قرآن ہے. میں اس آیت تو بہت ساری ہیں, لیکن جو آپ نے کہا میں اس کو کلیئرلی ڈھونڈ رہا ہوں. ہاں چلیے, دونوں چیز آپ کو پیش کرنا پڑے گا کہ ایک ہمیشہ جہنم میں رہیں گے, اور جو میں نے پڑھا ہے کلہم فی النار الا واحدہ, اس میں ہمیشہ کا معنی نہیں ہے, مطلب نہیں ہے, یہ کہاں سے آپ نے لیا وہ بھی آپ پڑھیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی پڑھیے. پہلے ڈھونڈ لینا چاہیے تھا یار آپ کو. نہیں, یہ پتہ نہیں تھا اس ٹاپک پہ ہو جائے گا, ہم نے سنا بھی ہے اس چیز کو, لیکن ہم اس کو گارنٹیڈ ڈھونڈ کے دیں گے. کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ جی میں یہیں ممبئی سے. نہیں سوری, ممبئی مدھیہ پردیش. ممبئی کو بھی جانا ہے. مدھیہ پردیش کی کس جگہ سے؟ مدھیہ پردیش جو یہ بھوپال ہے, اندور سائڈ بھوپال. اچھی بات, چلیے پڑھیے قرآن کی آیت پڑھیے. میں قرآن کھول کے بیٹھا ہوں. ہاں جی ہمیں ابھی یہ مل نہیں رہی, آپ ڈھونڈ کے دے دیں, جب تک میں ڈھونڈا آپ بتائیں. ڈھونڈ کے دے دوں گا. کون سی آیت آپ بتائیں گے؟ 30 پارے قرآن میرے پاس موجود ہیں, تو یہ کس سورے میں ہے, کس آیت نمبر پہ ہے, تو وہ جب آپ مجھے بتائیں گے اس آدھار پہ ہم نکالیں گے, یا کیا میں پورے قرآن میں ڈھونڈتا پھروں گا؟ نہیں تو اس پہ بات کر لے رہے نا کہ جو حدیث پہ پہلے آپ سنیے, دیکھیے دعوے سے مت بھاگیے, پہلے آپ اپنا دعویٰ مکمل کر لیجئے. سنیے, آپ نے دعویٰ یہ کیا ہے کہ سن جائیے, آپ نے دعویٰ کیا ہے ہم نے کہا نا کہ وہ وہاں پہ نہیں لکھا کہ ہمیشہ جائے گا, تو ہمیشہ کے لیے نہیں ہے کہ مطلب جو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ 72 فرقے جہنمی ہوں گے, تو یہ ہمیشہ کے لیے جہنمی نہیں ہے. اس کے لیے کون سی قرآن کی آیت ہے اور کون سی حدیث ہے, اس کی دلیل دیں گے نمبر 1, ٹھیک ہے نا, یا اس کے آگے وضاحت ہوگی, ہے نا, وہ آپ پیش کریں گے نمبر 1. نمبر 2 سن لیجیے بات مکمل سن لیجیے آدم صاحب. نمبر 1, پہلی بات پھر میں دہرا رہا ہوں, بیچ میں بولیے گا نہیں, اس لیے کہ ذہن سے بات نکل جاتی ہے جو ہوتی ہے. نمبر 1 کہ آپ پہلے دلیل یہ دیں گے جو میں نے حدیث پڑھی ہے کہ 72 فرقے جہنمی ہوں گے, ایک فرقہ جنتی ہوگا, تو آپ اس کی دلیل دیں گے کہ 72 ہمیشہ کے لیے جہنمی نہیں ہوں گے. اس کے لیے یا تو آپ قرآن پیش کریں گے یا تو حدیث پیش کریں گے. اب دوسری بات آئیے کہ آپ نے کہا ہے کہ شرک کرنے والوں کے لیے اللہ نے ہمیشہ کے لیے جہنم کی بات کہی ہے, تو وہ قرآن کی کون سی آیت ہے اور حدیث ہے؟ مشرک جہنمی ہے, یہ میرا بھی ایمان اور عقیدہ ہے, ٹھیک ہے نا, اور ہمیشہ کے لیے ہے, یہ بھی عقیدہ ہے, لیکن آپ جو ہے صراحت کے ساتھ دکھائیں گے کہ ہاں وہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہے, ٹھیک ہے نا, جہاں اللہ کے رسول نے فرما دیا ہے کہ یہ جہنمی ہے. بات سن لیجیے میری بات, تو وہ اس کے لیے وقت متعین نہیں, جس کے اوپر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس کے اوپر عذاب ہوگا, بات سنیے, تو ہو سکتا ہے کہ کسی وقت تک اس کے اوپر عذاب ہو, پھر بعد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہو سکتی ہے, یہ بات دوسری ہے. سن لیجئے میری بات مکمل ہو جائے گی تو میں آپ کو بولنے کا موقع دوں گا.
जहां जिस मामले में नबी ने फरमाया कि फला काम करने से गुनाह होगा, अजाब होगा, बात समझ रहे हैं, उसको हो सकता है, मुमकिन है कि अल्लाह के रसूल की शफाअत नसीब हो जाएगी और वो जन्नती हो जाएगा। लेकिन जिसके लिए ये लफ्ज आया कि ये जहन्नमी है, बात सुन लीजिए, तो उसमें वक्त का तायुन नहीं है कि इतने दिनों तक, इतनी मुद्दत तक वो जहन्नम में रहेगा, फिर वो जहन्नम से निकाल के जन्नत में डाल दिया जाएगा। इसलिए कि गुस्ताखे नबी, सुन लीजिए मेरी बात, गुस्ताखे नबी का कुफ्फार, समझ रहे हैं, गुस्ताखे नबी यकीनन काफिर होता है और काफिर यकीनन जहन्नमी दायमी होता है, बात समझ रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो जब आपके लिए ये बात मुकम्मल हो गई कि भाई जो कुरान और हदीस का मुनकिर होगा वही, भाई अल्लाह के रसूल की सराहत से वजाहत है ना, जब नबी ने फरमाया कि बनी इस्राइल की उम्मत 72 फिरकों में बट गई थी, हमारी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी, एक जन्नती होगा, 72 जहन्नमी होंगे। तो अल्लाह के रसूल के सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह वो कौन सी जमात होगी जो जन्नत में जाएगी? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब आगे इसकी वजाहत फरमाई कि जो मेरे और मेरे सहाबा के रास्ते पे होगा वो जन्नती फिरका होगा। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो नबी और नबी के सहाबा के रास्ते पे नहीं होगा, ठीक है, अब वो जन्नती फिरका नहीं, वो जहन्नमी फिरका है, समझ रहे हैं। तो अब जो नबी और जो नबी के सहाबा के तरीके पे न हो, यानी उनके रास्ते को छोड़ करके, समझ रहे हैं, एक नया दीन बना लिया हो, समझ रहे हैं, तो अब वो जाहिर है कि अब उसके लिए दायमी जहन्नमी है। अब आगे बोलिए क्या बोल रहे हैं जी। तो ये जो बात है शिरक करने वाला, इससे है ना कि अल्लाह शिरक को कभी माफ नहीं करेगा, तो माफ न करने का मतलब क्या निकलेगा? अल्लाह फिरकों को कभी माफ नहीं करेगा, शिरक करने वाले को कभी माफ नहीं करेगा। बिल्कुल, शिरक करने वाले को माफ नहीं करेगा, ये बेशक ये बात सही है। हाँ, तो वो हमेशा जहन्नम में रहेगा। बिल्कुल। हाँ, तो जो ये तो मेरा अकीदा, ये तो मेरा अकीदा है ना। तो क्या शिरक ही, एक मिनट जनाब अमन, क्या शिरक ही कुफ्र जहन्नम का रास्ता है और कोई जहन्नम का रास्ता नहीं है? बता रहे हैं ना, जो कुरान और सुन्नत नबी के तालीम के खिलाफ, मतलब और अहले बैत के खिलाफ गुस्ताखी करेगा या कुछ भी ऐसी चीज करेगा, तो अल्लाह उसके बीच का फैसला दे सकता है, जहन्नम में जाएगा। बिल्कुल। 3 लोगों का जिक्र है ना, आपने भी सुना होगा कि जिसके सीने में राई बराबर भी तकब्बर होगा, जो इब्लीस ने गुनाह किया, वो कभी नहीं जाएगा, नबी ने कहा, ठीक है। हदीस है, इसकी हदीस मुझे याद नहीं है लेकिन है, आपको पता होगा। और शिरक करने वाला को अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। तीसरा, नाहक कत्ल किसी जान का। आप असल में जो बातें बता रहे हैं, हमको लग रहा है थोड़ी सी बात आप नहीं समझ पा रहे हैं। आप वैसे उस एतबार से जो कह रहे हैं कि जो राई के बराबर, आपने कहा ना कि राई के बराबर भी जिसके सीने में गुरूर तकब्बुर है ना, तो वो क्या है कि जन्नत में नहीं जाएगा, कभी नहीं जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आपने कहा। तो जो आदमी मरता है, बात सुन लीजिए, अगर उसके सीने में किब्र राई के बराबर भी है, वो भी उसके उस वक्त उसके सीने से वो जो है तकब्बुर खत्म हो जाता है। ये आपने जानते हैं कि नहीं? अब सुनिए, जब उसके सामने मिसाल के तौर पे कुफारो मुशरिकीन जो हैं, समझ रहे हैं ना, अगर वो बुत पुजारी हैं, मूर्ति पूजने वाले लोग हैं, काफिर हैं, समझ रहे हैं ना, तो वो जिंदगी भर अपने बुतों की परस्तिश करते हैं, लेकिन जब वो मौत के बिस्तर पे वो जाते हैं तो उनको सही दीन और सही इस्लाम और सही खुदा और सही रसूल के बारे में जानकारी हो जाती है, समझ रहे हैं ना, जिसको जाकनी कहते हैं, समझ रहे हैं ना। तो वो उस वक्त ईमान ले आने की बात, उस वक्त वो कलमा पढ़ने के लिए कहते हैं, लेकिन उस वक्त का कलमा पढ़ना काबिल कबूल नहीं है, आप जानते हैं, ठीक है। अब उसके बाद कब्र में जब वो उतार दिए जाते हैं, तो अब ये जान लीजिए कि उस वक्त उनका जो है ना दिल ऐसा होता है कि वो जैसे लगता है ना कि मतलब वो अब इस दीन को एक्सेप्ट कर लें। कौन से दिन को? जो दीन इस्लाम है। जिंदगी भर तो उसने बुत परस्ती की है, मुशरिकाना हरकत किया है, समझ रहे हैं ना। अब वो ये चाहते हैं कि हम बुत परस्ती से अब निकल जाएं, अब जो है ये जाकनी के वक्त हमारे लिए आखिरत में कोई बेहतर जगह मिल जाए, वो आखिरत की सारी चीजों को अपनी आंखों से देख लेते हैं, क्योंकि हमारा ईमान है कि खुदा है ना, खुदा एक है और वो हमेशा से है, हमेशा रहेगा, ये हमारा अकीदा है। हमने खुदा को देखा तो नहीं है, बात समझ रहे हैं ना, देखा तो नहीं है, नहीं। लेकिन हमने कब्र है और कब्र के अजाब और सवाब ये बरहक है, जन्नत है, जहन्नम है, मलाइका है, ये इस पे हमारा ईमान है। लेकिन मलाइका है ये तो हमने नहीं देखा है, जन्नत है, जहन्नम है, ये भी हमने नहीं देखा है,
لیکن जाकनी के वक्त वही चीजें कुफारो मुशरिकीन जिस चीज को नहीं मानते हैं दुनिया में कि अल्लाह है तो है कैसे, है ना, ये जिस चीज को नहीं मानते हैं वो आखिरत में जब देखते हैं तो उसको एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं यही सही है, हम गलत थे। बात समझ, ये तो आपको मालूम है। बात आइए, मैं आ रहा हूँ टॉपिक पे आ रहा हूँ समझने के लिए। ये तो जानते हैं वो उस वक्त अब उनके दिल में अगर कोई तकब्बुर भी होता है तो वो खत्म हो जाता है, ये बात आप जानते हैं ना। हाँ, हो जाएगा बिल्कुल। तकब्बुर है वो भी खत्म हो जाता है। अब आइए अब उसके लिए क्या होता है कि उस वक्त का ईमान काबिल कबूल नहीं। जब कब्र में उतारा जाता है तो उससे फरिश्ते सवाल करते हैं मन रब्बो का, तेरा रब कौन है? तो वो क्या जवाब देता है? हा ला अदरी, है ना, हाय अफसोस मैं कुछ नहीं जानता। वो अफसोस मतलब वो जाहिर अपना अफसोस वो जाहिर करता है ना। हदीस में है ना, मैं बता रहा हूँ ये हदीस। हाँ ला अदरी, मैं पढ़ रहा हूँ हजरत, मैं इतना आप फिर मतन खोलेंगे सनद खोलेंगे इतनी जरूरत नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऐसी बता देता हूँ। सुनिए, दूसरा सवाल होगा मादीनों का, उसके बाद भी वो यही कहेगा हा ला अदरी। तीसरा सवाल होगा मा कुंत तक़ूलु फी हक़्क़ी हाज़ा रुजुल, फिर भी वो कहेगा हा ला अदरी, है ना। ये तीनों सवाल पे वो अपना अफसोस जताएगा कि मैं अफसोस मुझे कुछ नहीं मालूम, इसलिए कि उसने दुनिया में इन सब चीजों के बारे में इल्म उसको था ही नहीं और वो मतलब जानकारी रखना भी नहीं चाहा, वो अपने तकब्बुर में था। सुनिए, तो अब थोड़ा बोल लेना। अरे हजरत मेरी बात मुकम्मल हो जाने दीजिए। मैं बात मुकम्मल जब होती है, इसलिए कि सवाल कभी कभी एक लाइन का होता है, जवाब तकरीबन 25 लाइन के होते हैं, तो मैं बात फिर बात मेरे ज़हन से निकल जाएगी ना जहां मैं आना चाहता हूं। तो अब यह है कि अब उसके दिल में अब उस वक्त तो तकब्बुर एक राई के बराबर भी नहीं रहता है ना। राई क्या बल्कि तकब्बुर नाम की वो चीज अपने तसव्वुर में भी वो नहीं रखता है। तो अब तो भाई उसका ठिकाना, चूंकि दुनिया में उसने ऐसा किया है कि उसने तकब्बुर रखा है, तो अब उसके लिए तो जहन्नम रास्ता है ना। शिर्क किया है, मुशरिक है, काफिर है, तो वो जहन्नम में जाएगा, ठीक है। इसलिए कि अब उसकी बात नहीं मानी जाएगी। अब तो वो अच्छा वो मुशरिक भी था तो, लेकिन आखिरी वक्त में वो ये जानता है कि इस्लाम सही मसलक सही मजहब है, ठीक है। अब आइए, अब इधर आ जाइए। कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला वाहिदा वाली हदीस पे अब आते हैं। देखिए, जो 72 फिरके हैं उनके हक होने का दावा, 73 फिरके हैं, चूंकि एक फिरका जन्नती है, तो जो 72 फिरके हैं उनके हक होने का दावा इसी दुनिया में है। अगर शिया है तो वो भी कहता है कि हम हक पे है, अहले हदीस है तो वो भी कहता है कि हम हक पे है, देवबंदी है तो वो भी कहता है मतलब हम हक पे है ना, बरेलवी है वो भी कहता है, कादियानी है वो भी कहता है कि मैं हक पे हूँ, है ना, मैं अहले हक हूँ, ये हर किसी का नारा है। लेकिन अब ये हक पे कौन है, बात समझ रहे हैं ना। ये तो अब अल्लाह और उसके रसूल की बात जो कुरान और सुन्नत से मिलती है उसी पैराए पे नापा जाएगा ना। एक बात, दुनिया में क्योंकि आपके पास कॉमन सेंस है तो आप उस पैराए पे नापेंगे। लेकिन अब ये तो बात तय हो गई कि जो 72 जहन्नमी थे वो सबका दावा है कि मैं हक पे हूँ, लेकिन जाकनी के वक्त उनको ये मालूम हुआ कि नहीं, जो एक फिरका वो जो जन्नती है ना वही हक है, वही हक है। वो अब उस वक्त वो चाहेंगे कि हम उस फिरके को तस्लीम कर ले, तो उस वक्त की वो बात काबिल कबूल नहीं है, मानी नहीं जाएगी। आपने जिस तरीके से कुफारो मुशरिकीन के बारे में मैंने भी आपको बताया, उसी तरीके से ये भी बात उस वक्त तस्लीम नहीं की जाएगी। जाकनी के वक्त अगर वो 72 जो जहन्नमी फिरके हैं वो एक फिरका जो जन्नती है उस मसलक को एक्सेप्ट करना चाहेंगे, तो वो जाकनी के वक्त में वो चीज काबिल कबूल नहीं है ऐसे ही, इसलिए कि वो देख करके उस चीज को मान रहा है। हमारा अकीदा बगैर देखे, चूंकि अल्लाह को मैंने देखा नहीं है, नबी को मैंने देखा नहीं है, जिब्रील को मैंने देखा नहीं है, जन्नत को देखा नहीं है, जहन्नम को देखा नहीं है, कब्र के अजाब सवाब को हमने देखा नहीं है, तो हमारा अकीदा बिन देखे है। और जिनका अकीदा देखने पे है, समझ रहे हैं ना, मिसाल के तौर पे जो एक फिरका जन्नती है उसके हक होने की दलील जब वो क्या नाम है जाकनी के वक्त देखेगा, कब्र में देखेगा, तो उस वक्त वो चाहेगा कि हम उसी मसलक को एक्सेप्ट कर ले, तो उस वक्त वो उसका जो है मसलक का एक्सेप्ट करना काबिल कबूल नहीं है। चलिए अब क्या बता रहे हैं, बताइए जल्दी से। तो जो ये फिरका है उस हदीस में पहले पता कैसे चलेगा कि अपन को इतने सबने दावा किया, आपने सही बताया, हर कोई कह रहा हम जन्नती और दूसरे को काफिर कह रहा। अब जब सबको काफिर कह रहे तो न्यूट्रल बंदा जाए कहाँ? नहीं, तो न्यूट्रल बंदा देखिए ऐसा है। ये आपने सवाल किया ना, ये आपने सवाल किया, देखिए एक एक सवाल है, मैं भूल जाऊंगा। वो अपने ध्यान में रखे, मैं आपसे फिर आपसे पूछूंगा। सवाल ये है कि वहाँ सही आदम साहब आप पहले एक सवाल को हल कर ले, इसलिए कि वो सवाल फिर ये सवाल का जवाब निकल जाएगा। वो सवाल आप जल्दी जवाब, आपके उस सवाल को मैं याद दिलाऊंगा कि जो आपने वो सवाल सोचा था उसको कर लीजिए। आपने सवाल किया कि न्यूट्रल आदमी जाएगा कहाँ, ठीक है ना। तो आपने मुझसे बहसियत आलिम समझने के लिए फोन किया ना,
हाँ बिल्कुल ठीक है। हाँ नारे, अब आइए मैं इसको बताता हूँ। देखिए नबी से जब ये सवाल हुआ, अल्लाह के रसूल के सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह वो फिरका जो हक वाला है वो कौन है? तो अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया कि जो मेरे और मेरे सहाबा के रास्ते पे होगा, है ना, यानी जिसका ईमान मतलब जो नबी के रास्ते पे होगा, यानी जो चलने वाला नबी के तरीके पे होगा। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, है ना, कुरान पाक की आयत कि बेशक तुम्हारे लिए नबी का तरीका उसवे हसना है ना, बेहतरीन जिंदगी गुजारने के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है, जो उस पे चलेगा, ठीक है। दूसरा रास्ता आइए, जो सहाबा का अकीदा था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, जो सहाबा का ईमान था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, अगर वो ईमान आज मुसलमानों के जिस मुसलमान के अंदर है, ठीक है ना, सहाबा वाला ईमान, तो वो तरीका जन्नती तरीका है, जन्नतियों का तरीका है और वो सही तरीका है। दूसरा सवाल करिए आप। मैं जो सवाल आपका रह गया था, पहले उसको कर लीजिए। ठीक है, यही तो बात है कि जैसे हम देख रहे तहकीक कर रहे, तो ना हमें अहले हदीस में हक देखा, ना देवबंदी में, ना शिया में, ना बरेलवी में। और ठीक है, अच्छा बरेलवी, चलिए मैं अपने आप को पहले बता दूं कि मैं सुन्नी हनफी बरेलवी हूँ, ठीक है, हाँ पता है। तो अगर मैं सुन लीजिए, मैं बरेलवी हूँ, तो आपने मेरे नाहक होने की कौन सी ऐसी चीज देखी कि जो जिससे ये साबित होता है कि मैं हक में नहीं हूँ? ठीक है, ऐसा नहीं है, मैं आपको मुसलमान मानता हूँ। नहीं, फिर वही बात नहीं, बात वो नहीं होगी, बात वो नहीं हो। आप समझने के लिए देखिए, आपने एक बात कही है, आपने अभी एक बात कही है कि मैंने न तो बरेलवियों को हक में देखा, न तो देवबंदियों को, न तो शियों को, न तो अहले हदीस को। तो जो आपने किसी को हक पे नहीं देखा, तो हम तो भाई बरेलवी के अलावा किसी मसलक को, मैं बता पहले बात रह जाएगी साहब, आप एक सवाल करके फिर बात लंबी कर देंगे। अभी आपने कहा कि इन लोगों को हक पे नहीं देखा, तो मैं सारे मसलक का तो ठेका नहीं, लेकिन मैं बरेलवी हूँ तो अपने मसलक को हक साबित करने की पूरी कोशिश करूंगा, उसको जस्टिफाई करूंगा, ठीक है ना, उसका दिफा करूंगा। तो अब आप मेरे मसलक बरेलवी को किस एतबार से आपने देखा कि ये नाहक और नाजायज और गलत और जो है ये सही मसलक नहीं है? तो आपने कहा ना कि बरेलवियों को भी मैंने हक पे नहीं देखा, तो बरेलवियों को जिसकी वजह से हक पे नहीं देखा उसकी एक वजह बताइए। चलिए ठीक है, अब इसी पे बात करेंगे, फिर बाद में देखेंगे। हाँ चलिए। सबसे पहला जो हमें लगा है वो है कि जैसे औलिया इकराम के बारे में ज्यादा झूठी बातें उड़ाना। मिसाल के तौर पे, ठीक है, जैसे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर के उन्होंने मुर्दा जिंदा किया जी, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर बहुत सारे झूठे बात करते हैं, ठीक है। दूसरा गैरुल्लाह से, मतलब जितना ये कायद बरेलवियों का है उस पर इख्तिलाफ है। हम गैरुल्लाह से मदद मांगना, दुआ मांगना, तो ये गैरुल्लाह से मदद मांगना, गैरुल्लाह से दुआ मांगना, मदद मांगना, ये आप जो कह रहे हैं, तो ये आपके नजदीक क्या ऐसा क्या लगता है? ये जो है गारंटेड शिर्क में आता है। शिर्क में अगर कोई गैर में अल्लाह के सिवा किसी को पुकारे मदद के लिए, जो सामने ना हो दुआ के लिए। अगर मैं ये कहूँगा, कुरान से इसको अगर साबित कर दूंगा कि गैरुल्लाह से मदद मांगना अगर दुरुस्त होगा तो ठीक है, आप साबित कर दें। कुरान से साबित करेंगे कि नहीं है? हाँ, आपको ये साबित करना होगा कि गैरुल्लाह से मदद मांगना। देखिए अब यहाँ पे बात होगी फिर समझने की। अगर कुरान को आप अपने तबार से समझे होंगे तो भैया माफ करिएगा, लेकिन कुरान को अगर समझने के लिए फोन किए हैं, सुनिए फितरत में बैठ जाएगा कौन सा ये, वो लॉजिकली आप बताएं फिर हम बताएं। मैं बता रहा हूँ, देखिए जहाँ आप साबित करेंगे कि अल्लाह के अलावा कोई मददगार नहीं है, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ, और जहाँ अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह के अलावा भी मदद करने वाले लोग हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना? ठीक है। चलिए, पहली बात तो ये जान लीजिए, मैं आपको यहाँ समझा देता हूँ कि जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने ये कहा है कि अल्लाह के अलावा किसी से मदद नहीं मांगनी चाहिए, नहीं मांगी जा सकती, ठीक है ना, वो वहाँ अल्लाह जो है जात, देखिए एक है जाती और एक है अताई, इसको पहले जान लीजिए, समझ रहे हैं ना? अगर इस चीज को अगर आप नहीं समझेंगे तो फिर आप कभी जिंदगी में नहीं समझ पाएंगे। जो अल्लाह मदद, सुनिए पहले मेरी बात को सुन लीजिए, समझ लीजिए। अल्लाह जो मदद करता है किसी बंदे की, बात समझ रहे हैं ना, तो वो जाती अल्लाह खुद मदद करने पे कादिर है, इसको तो बात जान लीजिए। ये हमारा अकीदा है, ईमान है, ठीक है। ये जाती मददगार अल्लाह है जो मदद कर सकता है, ये जाती मदद करने वाला है, ठीक है।
اور جو بزرگان دین یا انبیاء علیہمُ وسلام یا ملائکہ جو مدد کرتے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا، یہ ذاتی یہ مددگار نہیں ہے، یہ عطائی مددگار، یعنی اللہ کی عطا سے، یعنی اللہ نے ان کو یہ پاور اختیار دیا ہے کہ وہ مدد اپنے ہاں اس میں فٹ ہو رہا ہے نہیں پہلے عطائی کہاں کرا، اللہ نے کہاں دعویٰ کرا کہ یہ جانے کے بعد بھی تمہاری مدد کریں گے، اب دکھا دیں گے۔ اب میں اس پہ یہ تو پہلے میں نے آپ کو سمجھایا ہے، چونکہ قرآن کی کئی صورتیں کئی چیزیں ایسی ہیں، سمجھ رہے ہیں نا، جہاں آپ کو ابھی مثال سے سمجھا دوں گا۔ قرآن میں ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو علم غیب نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صاف لفظوں میں فرمایا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو علم غیب نہیں ہے، تو اس کا مطلب کسی کو علم غیب نہیں ہے، یہ تو قرآن آپ نے مان لیا۔ اب ٹھیک ہے، ایک جگہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اپنے پسندیدہ رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہوں غیب کی کنجیاں عطا کر دیتا ہوں۔ پہلے بات کو سنیے، بات نہیں ہے ابھی، بات اس پہ نہیں، بات اس پہ، ارے سن لیجیے نا، بات اس پہ نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بات اس پہ ہے، میں عطائی اور ذاتی کو سمجھانے کے لیے یہ میں نے قرآن پاک کی آیت کو میں نے مثال کے طور پہ رکھا، ٹھیک ہے، لیکن اس میں ایک چھوٹا سا سوال کر لوں، بالکل اسی ٹاپک پہ کر لیجیے، اتنا کلیئر کرنا چاہتا ہے، بالکل، کیا ایسا کوئی تو نہیں مانتا کہ اللہ اور نبی کا علم برابر ہے؟ نہیں، اگر ایسا جو مانے گا وہ کافر ہے، تو میں اب آ جائے تو بس وہی بات، اب بریلویوں کا یقین سن لیے، اب آ جائے، ہاں تو بس وہی عقیدہ ہمارا بھی ہے جناب من، اللہ اور نبی کا علم جو برابر مانے وہ قطعی کافر ہے۔ سنیے اب آئیے، مددگار میں بھی جو اللہ اور اللہ کے نبی کو برابر سمجھے گا وہ بھی قطعی کافر ہے نا، یہ آپ کو لاجک سمجھ۔ اب آئیے مدد مانگنے کے حوالے سے قرآن پاک کا حوالہ لے لیجئے صاحب، سورہ تحریم کھولیے، میں آیت نمبر پڑھتا ہوں، آیت نمبر 6، رک جائیے، اب قرآن مجھ کو کھول لینے دیجئے، اب آپ نے جو بات کہی ہے اس پہ اب یہ لے لیجئے۔ اور ہمارے علماء اس پہ ایک میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمۃ و رضوان نے، ہلو جی رک جائیے، پہلے اس کو پڑھ دیتا ہوں، سورہ تحریم، سورہ تحریم، سورہ تحریم، ہاں سورہ تحریم، سورہ نمبر 66، آیت نمبر، سورہ، چلیے اب آئیے، ہاں آیت نمبر ہے 8، ٹھیک ہے نا، آیت نمبر ہے 8، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسیٰ ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتہا الانہار یوم آخر، نہیں یہ آیت نہیں، رک جائیے، یہ آیت نہیں ہے، ہاں آیت نمبر ہے 4، ہلو آیت نمبر 4، ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما وان تظاہر علیہ فان اللہ هو مولاه وجبریل وصالح المؤمنین والملائکۃ بعد ذلک ظہیر، ہلو یہ آیت نمبر 4۔ اب آئیے اس کا ترجمہ پڑھ لیجئے، اگر اللہ کی طرف تم رجوع کرو تو ضرور تمہارے دل راہ سے کچھ ہٹ گئے ہیں۔ اب آئیے ادھر، وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ صَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ، ہے نا، اور اگر ان پر زور باندھو تو بے شک اللہ ان کا مددگار ہے۔ آئیے، ہلو ہاں کیا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، تو بے شک اللہ ان کا مددگار ہے، وَجِبْرِيلُ، اور جبریل، ٹھیک ہے نا، تو جبریل اور جبریل، وصالح المؤمنین، اور نیک ایمان والے، ہے نا، والملائکۃ بعد ذلک ظہیر، اور اس کے بعد فرشتے بھی مدد کرتے ہیں۔ آیت نمبر 4، سورہ نمبر 66، جس کو بولتے ہیں سورہ تحریم، ٹھیک ہے، یہ ایک قرآن پاک کی آیت ہوئی۔ دوسری آیت لے لیجئے، اب بتا رہا نا میں کانٹیکسٹ بتا دوں گا، آپ لوگ کانٹیکسٹ تھوڑی بتاتے جی، ٹھیک ہے، آخری نبی کے جانے کے بعد اب کوئی فرشتہ زمین پہ آ کے مدد نہیں کرے گا، آئے گا تو بتا دیں، ابھی میں بتا رہا ہوں اس پہ۔ اچھا یہ بتائیے، ہلو ہاں مدد کرنے کے لیے زمین پر آنا، یہ بتائیے، ہلو ہاں ٹھیک ہے نا، جب نبی علیہ السلام جنگ ہوئی تھی، جنگ بدر، تو ہزاروں فرشتوں نے آ کے مدد کی، بالکل اللہ نے صحیح کہا ہے، میں مددگار ہے، اللہ مددگار ہے،
جبریل علیہ السلام نے آگے مدد کی، بالکل مددگار ہے انسانوں کی مدد کی، ٹھیک ہے. اب غیب میں کہاں مدد کرنے کو کہا، دعا میں کہاں پکارنے کو کہا سایت میں، اور آخری پیغمبر کے جانے کے بعد کون سا فرشتہ آئے گا وحی لے کے یا خود مدد کرنے کو آئے گا انسانی شکل میں کچھ بھی؟ اب بتائیں آپ. یہ آپ نے جو بیجا سوال کیا ہے یہ بتائیے. ہلو، اس آیت کو جو میں نے پیش کیا اس میں آپ نے اپنا دماغ لگایا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ اسی لیے دماغ کے کیا کہتے ہیں نا کہ اگر آپ زیادہ لگائیں گے تو قرآن حدیث میں زیادہ دماغ مت لگائیے گا، سمجھ رہے ہیں نا؟ قرآن حدیث کو عقل لگا کر سمجھ کر پڑھنا، اس میں عقل ہی لگتی. اگر آپ سوال میں جواب دے رہا ہوں قرآن پاک کی آیت ہی میں ایک بات ملتی ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ کہ کچھ لوگ قرآن پڑھ کر کے ہدایت پا جائیں گے اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو قرآن پڑھ کر کے گمراہ بھی ہو جائیں گے، ہے نا؟ قرآن پڑھ کر گمراہ وہ ہوں گے جو گمراہ اختیار کرنا چاہتے ہیں. وہ آپ اپنا دماغ لگا رہے ہیں نا، تو آپ لوگوں کا سب کا فرقے والے کا اینڈ میں یہی ہے. بس اب آئیے اس کو سمجھیے. یہ بتائیے کہ جو میں نے پوری آیت پڑھی، سمجھ رہے ہیں نا، اس میں یہ خاص یہ تخصیص کہاں ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اس روئے زمین پہ تھے تبھی کے لیے بتا رہا. آپ پیش کریے گا حدیث بھی پیش کریے گا، حدیث نمبر بھی، مطلب میں سب کچھ آپ سے سنوں گا، آپ گھبرائیے نہیں. لیکن پہلے اس آیت کی چاہے کوئی تفسیر ہو، سمجھ رہے ہیں نا، تفسیر قرطبی ہو، تفسیر روح المعانی ہو یا تفسیر ابن کثیر ہو، کسی میں بھی یا آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، جو چاہے وہ آپ کسی کی بھی تفسیر کو برحق مانتے ہوں تو اس میں آپ کو مجھ کو یہ پہلے ثابت کرنا پڑے گا. سنیے کہ یہ قرآن پاک کی آیت جو ہے جب تک نبی اس زمین پہ تھے تبھی تک کے لیے یہ قرآن پاک کی آیت تھی، اس کے بعد اس کو منسوخ کر دی گئی. اب اس آیت کا مطلب اس سے کوئی لینا دینا نہیں، پہلے اب اس کو آپ ثابت کریں گے. ایک بات. دوسری بات ثابت کر رہا ابھی آپ سنیے، ابھی رک جائیے. اور دوسری بات یہ کہ قرآن پاک کے جب نص قطعی سے بات جو چیز ثابت ہو جائے، ہے نا، پہلے انسان کے لیے عمل کرنے کے لیے کون سی چیز ہے؟ اگر آپ کو قرآن سے جو چیز مل جائے، ہے نا، تو پہلے تو قرآن سے حل کریں گے. اگر قرآن میں نہیں ملتا ہے تو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و قرار کو دیکھیں گے، جسے بولتے ہیں حدیث سنت، ٹھیک ہے نا، سنت اور حدیث، ہے نا. پھر اب آئیے جو چیزیں جو ہے ہمارے یہاں تو مطلب یہ چار چیزیں ہیں: قرآن، حدیث، قیاس، اجماع، ہے نا. بہرحال آپ اگر ان سب چیزوں کو نہیں مانتے تو دو ہی چیزوں کو کم سے کم مانتے ہوں گے، یا تو قرآن یا تو حدیث. تو قرآن میں تو ایک نص موجود ہے کہ جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ مدد کرنے کے لیے اللہ بھی مدد کر سکتا ہے، نبی بھی مدد کر سکتے ہیں، جبریل بھی مدد کر سکتے ہیں، اور نیک ایمان والے یعنی جو مومن ہیں، صالح اچھے لوگ ہیں جو اس دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں، ہے نا، وہ بھی مدد کر سکتے ہیں. اور مطلب یہ فرشتے بھی مدد کرنے والے ہیں، یعنی حضرت جبریل کے علاوہ اور بھی جو دیگر فرشتے ہیں وہ مدد کرنے والے ہیں. مدد کرنے کا تعلق قرآن اور حدیث سے یہ ثابت کریے کہ جو اس روئے زمین پہ ہوگا وہی مددگار ہوگا. یہ آپ نے کہاں سے مانا مطلب لیا؟ ایک چیز. دوسری بات یہ آدم صاحب، ہلو، آپ جو ہے سوال کر رہے ہیں تو چونکہ سوال کرنے کا حق جو ہے آپ کو ہے، لیکن بیجا سوال کبھی کبھی اپنے دماغ کو لگا کر کے کرتے ہیں تو یہ تھوڑا سا اچھا نہیں لگ رہا. اب آ جائیے دوسری طرف، دوسرے پیٹرن پہ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. قرآن پاک کی ایک آیت ملتی ہے جس کا ترجمہ، قرآن پاک کی وہ آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، ہے نا. آپ نے کہا غیر اللہ سے مدد مانگنے کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا، مدد حاصل کرو. استعینوا یہ فعل امر کا صیغہ ہے. آپ کو شاید عربی اصول سے واقفیت نہ ہوگی تو آپ نہیں جانتے ہوں گے، ورنہ اگر واقفیت ہوگی تو آپ جانتے ہوں گے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا، اے ایمان والو مدد حاصل کرو. استعینوا بالصبر، صبر سے، والصلاۃ اور نماز سے. نہ تو صبر خدا ہے نہ تو نماز خدا ہے نا صاحب. اب یہ دونوں غیر اللہ ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دونوں غیر اللہ سے مدد کرنے کے لیے کہہ رہا ہے. پھر آگے کہہ رہا ہے ان اللہ مع الصابرین، کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے نا. یعنی جو صبر کا سہارا لیا ہے نا، نماز بھی پڑھا اور صبر کا سہارا لیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس صبر کرنے والے کے ساتھ ہے. تو مدد کو لے مانگنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دو غیر اللہ کو بیچ میں ڈال دیا. نہ تو نماز اللہ ہے نہ تو صبر اللہ ہے، یہ دونوں غیر اللہ ہیں صاحب. اب ان دونوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی قرآن میں کہہ رہا ہے مدد مانگنے کے لیے. تو اب آپ اس پہ کیا جواب دیں گے؟ چلیے ایک منٹ میں ٹھیک سے سمجھ نہیں پایا. کون سی آیت بتائیے آپ نے؟ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا، بتا دیں بس. نہیں تحریم کی آیت نہیں، یہ تحریم کی نہیں، میں نے دوسری آیت قرآن کی پڑھی ہے. کون سی؟ ہاں بتائیں. ہاں اب وہ آیت نمبر رک جائیے، نہیں دیتا ہوں.
یہ آپ نے اچھا سوال کیا کہ آیت نمبر بتا دیجیے. رک جائیے. رک جائیے. سورہ بقرہ. ہلو. ہاں. سورہ بقرہ آیت نمبر 153. سورہ البقرہ آیت نمبر 153. اب رک جائیے, ہم کو ترجمے کے قرآن کو کھول لینے دیجیے. نکال لیے؟ ہاں نکال لیے. ہاں ہاں. ایمان والو خیر اور نماز سے مدد پراپت کرو, صلی اللہ علیہ کے ساتھ سکھانے دیتے ہیں. ہاں آیت 53 اس میں کیا ہے, آپ نے کیا بتایا تھا؟ اب رک جائیے ایک منٹ. رک جائیے. پڑھیے قرآن پاک کی آیت پڑھیے اور ترجمہ کریے. 153 نمبر کی نا؟ ہاں ہاں. آپ نے کیا ترجمہ بتایا اس کا؟ آپ پڑھیے, آپ کے یہاں جو ترجمہ ہو وہ اس کو پڑھیے. میرا چھوڑیے. اس میں ایمان مطلب صاف صاف مطلب آیات میں ہے کہ ایمان والے صبر سے کام لے اور اللہ کی عبادت کرے. یہ ایمان والو گھر اور نماز سے مدد پراپت کرو. ہاں شدھ ہندی ہے تھوڑا. یہ اس بات آپ نے جو بھی جملہ کہا, صبر اور مدد پراپت کرو. صبر اور مدد سے پراپت کرو. نسبت اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو دھیر یعنی وہ صبر اور دृढ़ता سے کام لیتے ہیں. دृढ़ता کی تھوڑی شدھ ہندی ہے. اب آئیے. ہلو. ہاں ہاں. اب ادھر آ جائیے. اللہ نے کہا کہ صبر اور نماز سے مدد پراپت کرو. یہ بتائیے کہ صبر اور نماز اللہ ہے کیا؟ صبر اور نماز نردیش سے اللہ ان لوگوں, تو صبر اور نماز تو اللہ کا حکم ہے. نماز ہم اللہ کی پڑھتے, عبادت میں قرآن پڑھتے, تو اس میں تو ویسے ہی مدد لے رہے. ارے بھائی سنیے نا سر, ابھی اس میں بات, اب دیکھیے پھنسانے والی جب بات آتی ہے نا جناب, تو آپ لوگ کنارہ کشی بہت تیزی سے مارتے ہیں. یہ اس طرح سے. اب رکیے, اب آئیے, اب میں آپ کا رک جائیے. اب میں آپ کا بالکل ایک دم سمجھ لیجیے, ہم علاج کے بہترین جگہ پہ میں پہنچ گیا. ابھی آپ کا ایک دم مکمل علاج ہو جائے گا انشاءاللہ. سو اب اس کو سمجھیے. ابھی آپ نے کیا کہا کہ مدد کے تعلق سے, ابھی میں نے قرآن پاک کی سورہ تحریم کی آیت نمبر 4 پڑھی, تو ابھی آپ نے وہاں پہ بلا وجہ سوال کھڑا کیا. اس کو بھی میں نے واضح کیا کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جب تک نبی دنیا میں موجود تھے تب تک کے لیے وہ آیت تھی, اس کے بعد منسوخ کر دی گئی. اس کو آپ نہیں ثابت کر پائے, نہ کر پائیں گے انشاءاللہ. اب آئیے دوسری طرف بات ہے, وہ آپ سننے کو تیار. دوسری بات میں سننے کے لیے تیار ہوں. اب آئیے میں نے دوسری بات, جب آپ میں نے ارے سر سن لیجیے, اب دوسری بات سن لیجیے. آپ کے سامنے میں نے دوسری آیت پڑھی, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ.
کہ اے ایمان والو نماز اور صبر سے مدد حاصل کرو، مدد پراپت کرو. آپ ہی نے ترجمہ کیا مدد پراپت کرو. تو میں نے کہا تو نہ تو نماز اللہ ہے، آپ نے کہا کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا یہ شرک ہے، یہ آپ نے کہا تو نماز بھی غیر اللہ ہے، یہ تو آپ کا عقیدہ ہے نا. تو نماز پہلے آپ سوال کا جواب دیجیے. ارے سر نہ آپ مطلب جب ہم آپ سے سمجھنا چاہیں گے تو آپ ہم کو سمجھائیے گا. پہلے اتنا جواب دیجیے کہ نماز اور صبر غیر اللہ ہے کہ نہیں، پہلے اس کا جواب دیجیے. نماز اور صبر غیر اللہ ہے کہ نہیں؟ اللہ ہے یا غیر اللہ؟ غیر اللہ نہیں، غیر اللہ نہیں ہے. مطلب نماز اور صبر اللہ ہے؟ نہیں، اللہ نہیں ہے. میں بتا رہا ہوں نماز اور تو اللہ کی پڑھ رہے نا، نماز اللہ کی پڑھ رہے، لیکن جو پڑھی جا رہی ہے وہ نماز جس کا لفظ ہے نماز صبر، یہ غیر اللہ ہے یا اللہ؟ اس کا پہلے جواب دیجیے. اب یہ تو اللہ نے بھی. ارے بھائی اللہ جو پھر وہی بات میں کہہ رہا ہوں، جو جس بندے سے ہم مدد مانگتے ہیں وہ بھی تو اللہ کی عطا ہے نا. جیسے نماز اللہ نے عطا کیا ہے بندوں کو، ویسے ہی اللہ کی عطا سے جو ہے جو بندوں سے مانگتے ہیں نا. کہ میں نے یہ کب کہا کہ ہم ان کو اللہ سمجھ کر کے مانگتے ہیں معاذ اللہ؟ جیسے آپ نے کہا نا کہ غیر اللہ. نماز سے مدد مانگنا کہاں لکھا؟ میں وہی تو بتا رہا ہوں. اس میں تو لکھا ہے کہ نماز اور نماز سے مدد پراپت کریں. ٹھیک ہے تو بس ہو گئی. نماز سے مدد پراپت کرنے کا مطلب کیا ہوا؟ بتا رہے ہیں نا مدد پراپت کیسے. کیا لگا پھر کوئی بیجا دماغ لگائیے. آپ کی اصل ابھی سامنے آئے گی نا. نماز سے جب مدد پراپت کرتے تو کیا ہمیں سیٹسفیکشن نہیں ملتی؟ مدد ڈپریشن اسٹریس دور نہیں ہوتا؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم اتنی انگلش نہیں جانتے، تھوڑا اردو بولیے یا ہندی بولیے. وہ ہم نماز پڑھتے جی. اچھا مان لو آپ کو جیسے ڈپریشن ہے، سمجھتے، ایک تھوڑی سی آپ کا تکلیف ہے، کچھ بات ہم بتا دیں یا اس میں ایک پہلو نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا. اس میں نماز اور صبر دونوں ہے، صبر اور نماز دونوں ہے. صبر سے تو کام لینے کو اللہ نے کہا ہے، وہ بھی اس پہ بھی صبر سے بھی مدد حاصل کرنے کے لیے کہا کہ صبر کر لو، مطلب اللہ کی مدد حاصل ہو جائے گی. نماز پڑھ لو، اللہ کی مدد حاصل ہو جائے گی. اللہ نے قرآن میں کہا نا صبر بھی کرو گے تو اللہ کی مدد حاصل ہوگی، نماز بھی پڑھو گے تو اللہ کی مدد حاصل ہوگی، ہے نا. اور دونوں چیزیں غیر اللہ ہے. صبر بھی اللہ نہیں ہے، نماز بھی اللہ نہیں ہے، دونوں غیر اللہ ہیں. اور دونوں سے مدد حاصل کرنے کے لیے اللہ کہہ رہا ہے. اب دیکھیے میرے پاس ایسا ہے سر، میرے پاس آپ جب سمجھنا نہیں چاہو گے، سمجھنے کے لیے بول رہے ہیں آپ جو ہے بلا وجہ کا فارم ہے، انسانوں کا فارم ہے. فارم مانے وہ ایک ان کا اسٹرکچر ہے، فارم ہے. جیسے انسانوں کے ہاتھ پیر ہے، عقل ہے، آنکھ ہے. انسانوں کا فارم ہے، فرشتوں کا فارم ہے. ٹھیک ہے. صبر کا فارم دکھا دے کہاں ہے صبر دکھتی. مطلب نماز آپ نہیں سمجھ رہے، یہاں پہ مدد لینا لکھا، بالکل لینا کلیئر بات ہے. ارے صاحب مدد یہاں آپ نے جو جملہ کہا ہے آپ اس بات پہ نہیں ٹکے ہو، آپ اس پہ نہیں ٹکے ہو. آپ کو قرآن اور سنت پہ چلنے والے آدمی ہو نا. آپ نے کہا کہ میں قرآن اور سنت پہ جو بات ہوگی میں اس کو مانتا ہوں. آپ کے سامنے جب آپ نے سے جب یہ سوال ہوا کہ بھائی آپ یہ بتائیے، تو آپ نے کہا کہ غیر اللہ سے مدد مانگنے کے تعلق سے آپ نے بات کہی. تو میں نے غیر اللہ کے متعلق آپ کو جواب دیا کہ نہ تو نماز اللہ ہے، نہ تو بھائی آپ نماز اور صبر کو اللہ مانتے ہو کیا؟ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، اس کا جواب دے دو، بات ختم ہو جائے گی. اللہ مانتے ہو آپ؟ نماز اللہ ہے، صبر اللہ ہے ہی نہیں ہے. جو اللہ کا حکم ہے جو اللہ نہیں تو ظاہر ہے کہ اللہ جو نہیں ہوگا وہ غیر اللہ ہوگا. یہی بات ہوئی نا. غیر اللہ کہتے ہی کس کو ہے؟ آپ یہ جان لو کہ غیر اللہ کہتے ہی اس کو ہے جو اللہ کے علاوہ ہو. تو اب نماز اور صبر یہ دونوں اللہ کے علاوہ ہے کیا؟ اللہ کا معذل. ابھی آپ نے کہا کہ فرشتوں کے اسٹرکچر ہیں اور نبی کے اسٹرکچر ہیں، تو کیا معاذ اللہ بھائی، کیا میں آپ سے پھر سوال کر رہا ہوں، کیا اللہ کا کوئی اسٹرکچر ہے؟ وہ آپ ہندوؤں کا بھی جو دھرم ہے، جو ہندو بھی اپنے ایشور کو جو مانتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ میرا ایشور جو ہے آکار نہیں رکھتا ہے، نراکار ہے نا. بہرحال ہمیں ان کے عقیدے سے نہیں لینا دینا. میرا اللہ یہی ہے کہ نہ تو اس کے ہاتھ ہیں نہ تو اس کے پیر ہیں، وہ جسم و جسمانیات سے پاک ہے. تو کیا اس کا آکار ہے؟ اس کے بھی تو آکار نہیں ہے نا. لیکن اللہ سے مدد مانگنے پہ آپ کا عقیدہ، ارے سر سن تو لیجیے، ابھی آپ نے یہ بات کہا کہ غیر اللہ سے مدد مانگنے والا مشرک ہے. آپ نے کہا قرآن ہی سے میں نے غیر اللہ سے اللہ مدد مانگنے کے لیے کہہ رہا ہے. آپ نہیں مانو گے، رکھو فون یار.